अस्सलाम वालेकुम। हमारा टीवी के साथ मैं हूं काश निज़ामी। शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइन। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने पीटीआई रहनुमाओं अली नवाज और राजा खुर्रम नवाज की जमानत में 29 मई तक तोसी कर दी। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अज़मत 14 कन्वेंशन में सानिया 9 मई के मुज़म्मत और 14 गाज़ियों को खराज अक़ीदत पेश करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पुलिस को रहनुमा पीटीआई असद कैसर के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात की मुकम्मल रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दे दिया। साबिक वज़ीर ख़जाना सलमान शाह और उनके ख़ानदान के खिलाफ दरख्वास्त पर जस्टिस अनवारुल हक पन्नू ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि जो आज कर रहे हैं कल भुगतेंगे, ये मुकाफ़ात अमल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कहा कि मुल्क में जारी यज़ीदियत के खिलाफ आखिरी दम तक मुज़ाहमत करूँगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन रहनुमाओं की रावलपिंडी में GHQ पर धावा बोलने से मुतालिक मुबैना ऑडियो सामने आ गई। वफाकी पुलिस ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर वाइस चेयरमैन तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ मुकदमात की तफसील अदालत में जमा करवा दी। सऊदी अरब में विजिट और ट्रांसिट वीज़ों के नए तरीक़ाकार की मंजूरी दे दी गई है। 34वीं नेशनल गेम्स के मुकाबले कोयटा में जारी मेडल्स टेबल पर पाक आर्मी सर फहरिस्त है। और लॉलीवुड के मज़ाहिया अदाकार मोहम्मद सईद खान और रंगीला को मदाहों से बिछड़े 18 बरस बीत गए। लेजेंड अदाकार ने यादगार कॉमेडी के साथ साथ संजीदा अदाकारी में भी अपना लोहा मनवाया और आवाज़ का जादू भी जगाया। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले बात करें, आपको बताएं डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में पीटीआई रहनुमा अली नवाज अवान और राजा खुर्रम नवाज के खिलाफ दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी केस की समाअत हुई। एडिशनल सेशन जज सिकंदर खान ने केस की समाअत की। अली नवाज अवान और राजा खुर्रम नवाज के वकील राजा आफ्ताब अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत वकील राजा आफ्ताब ने कहा कि पीटीआई रहनुमा बाहर निकलते हैं तो गिरफ्तार कर लिए जाते हैं। अदालत ने अली नवाज अवान और राजा खुर्रम नवाज की आज हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर करते हुए जमानत में 29 मई तक तोसी कर दी। बाद एडिशनल सेशन जज सिकंदर खान ने केस की समाअत 29 मई तक मुलतवी कर दी। आगे बढ़े, आपको बताएं समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि शुहदाए वतन को पूरी कौम की तरफ से सलाम अक़ीदत पेश करते हैं और इनसे यकजहती के लिए आज मंगल को अज़मत शुहदा कन्वेंशन का इनेकाद होगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि अज़मत शुहदा कन्वेंशन इस्लामाबाद कन्वेंशन सेंटर में मुनक़िद होगा, जिसमें शुहदा के अहले खाना भी शरीक होंगे। आगे बढ़ें, आपको बताएं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात फराहम करने की दरख्वास्त पर जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने समाअत की। असद कैसर की जानिब से बाबर अवान अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत बाबर अवान ने अदालत को बताया कि अभी तक नहीं मालूम कितने मुकदमात हैं। पुलिस ने असद कैसर के खिलाफ दर्ज 7 मुकदमात का रिकॉर्ड जमा करा दिया, जिसके मुताबिक असद कैसर के खिलाफ थाना कोहसार, आपपारा, इंडस्ट्रियल एरिया, संगजानी और थाना गोलड़ा शरीफ में 2 जबकि 1 मुकदमा CTD में दर्ज है। असद कैसर के खिलाफ आखिरी FIR 18 मार्च 2023 को दर्ज की गई। अदालत ने मुताल्लिका हुक्काम को कल तक दीगर दर्ज मुकदमात के हवाले से मुकम्मल रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म देते हुए समाअत कल तक मुलतवी कर दी। आगे बढ़ें, आपको बताएं लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस अनवारुल हक पन्नू ने साबिक वज़ीर ख़जाना सलमान शाह की अपने और ख़ानदान के अफराद के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत की। सलमान शाह ने ख्वाजा तारिक रहीम और अजहर सिद्दीक एडवोकेट की वसातत से दरख्वास्त दायर की है। अदालत में दरख्वास्त गुजार के वकला ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि साबिक वज़ीर ख़जाना की बेटी खदीजा शाह ने गुज़श्ता रोज़ गिरफ्तारी दे दी है। अदालत ने इस्तफ़सार किया कि अब रिकॉर्ड फराहम करने में क्या रुकावट है, जिस पर वकला ने कहा कि जो अब हो रहा है वो कभी इस मुल्क में नहीं हुआ। जिस पर जस्टिस अनवारुल हक पन्नू ने रिमार्क्स दिए कि जो आज कर रहे हैं कल भुगतेंगे, ये मुकाफ़ात अमल है। अदालत ने सलमान शाह और उनके ख़ानदान के अफराद के खिलाफ मुकदमात की तफसीलात तलब करते हुए समाअत 26 मई तक मुलतवी कर दी। अब आपको अहम खबर से आगाह करें, आपको बताएं समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में साबिक वज़ीर आज़म का कहना था कि शदीद गर्म मौसम में हमारे गिरफ्तार कारकुन तंगो तारीख कोठरियों में ठोंस दिए गए हैं। मुतअद्दिद कारकुनान को दौरान हिरासत बदतरीन तशद्दुद का सामना है। इस यज़ीदियत के सामने सुरंगों होने का मतलब बहैसियत कौम हमारी मौत है। हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर क्रैकडाउन और रहनुमाओं की पार्टी से अलहदगी के मामले पर इमरान खान ने कहा कि तहरीक इंसाफ के कारकुनान और
حمایتیوں کی طرح وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کو بھی ضمانت ملنے کے باوجود پھر سے گرفتار کر لیا گیا۔ اب ہم پوری طرح جنگل کے قانون کی عزت میں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہاں جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا اصول ہی اصل دستور ہے۔ ملک میں اصلاح قانونیت کی راہ میں واحد رکاوٹ ہماری عدلیہ ہے۔ عدالت عصمہ کے احکامات کے ساتھ آئین کو بھی نہایت بے رحمی اور ڈھٹائی سے روندا جا رہا ہے۔ بلیٹن میں مزید خبریں شامل کریں۔ آپ کو بتائیں مبینہ آڈیو میں جی ایچ کیو پر دھاوا بولنے سے متعلق پی ٹی آئی رہنما کنول شوسف کا مبینہ کردار نظر آ رہا ہے، جس میں سابق رکن پنجاب اسمبلی فرح آقا کنول شوسف کا پیغام آگے پارٹی کی دیگر خواتین کو پہنچا رہی ہیں۔ فرح آقا پی ٹی آئی ویمن ونگ کی خواتین سے جی ایچ کیو کی طرف جانے کی بات کر رہی ہیں۔ مبینہ آڈیو میں سابق ایم پی اے فرح آقا پی ٹی آئی کی کارکن سبرینا سے کہہ رہی ہیں کہ اب جی ایچ کیو پہنچنا ہے، میں نکل آئی ہوں کیونکہ میں کنول سابق ایم این اے کنول شوسف نکلی ہوئی ہوں۔ میم کنول نے کہا کہ جی ایچ کیو کی طرف آنا ہے۔ جی ایچ کیو جانے کے لیے میم کنول نے کہا کہ ہم نے جی ایچ کیو جانا ہے، فیض آباد آدمی جا رہے ہیں۔ فرح آقا نے مزید کہا کہ انٹرنیٹ نہیں چل رہا، ساری سروسز بند ہیں۔ فرح پی ٹی آئی ویمن ونگ کی ڈپٹی جنرل سیکرٹری فرخندہ سے بھی بات کر رہی ہیں، جس میں ان کا کہنا تھا کہ لیاقت باغ والی جگہ پر اتنی بری شیلنگ ہو رہی ہے، پولیس اور لڑکوں کی لڑائی ہو رہی ہے، صدر جانے کے سارے راستے بند ہیں۔ فیض آباد میں راشد، حفیظ، شفیق اور سماویہ ہیں۔ سماویہ ہیروئن بنی۔ اب آپ کو بتائیں شاہ محمود قریشی کے خلاف مقدمات کی تفصیلات فراہمی کی درخواست پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق نے سماعت کی۔ شاہ محمود قریشی کے وکیل بیرسٹر تیمور ملک عدالت کے سامنے پیش ہوئے۔ دوران سماعت عدالت نے وزارت داخلہ سے کہا کہ شاہ محمود قریشی کس مقدمے میں گرفتار ہیں، اس سے متعلق آگاہ کریں۔ اسلام آباد پولیس نے عدالت میں شاہ محمود قریشی کے خلاف مقدمات کی تفصیلات پیش کرتے ہوئے بتایا کہ ان کے خلاف اسلام آباد کی حدود میں 8 مقدمات درج ہیں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ شاہ محمود قریشی کو راولپنڈی انتظامیہ کے احکامات پر حراست میں لیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کو 3 ایم پی او کے تحت حراست میں لیا گیا۔ شاہ محمود قریشی کے خلاف کیسز کی تفصیلات منظر عام پر آنے کے بعد چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق نے درخواست نپٹا دی۔ عالمی خبرنامے سے خبر شامل کریں۔ آپ کو بتائیں سعودی عرب میں وزٹ اور ٹرانزٹ ویزوں کے نئے طریقہ کار کی منظوری دے دی گئی۔ اس حوالے سے جدہ میں سعودی فرمان روا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت سعودی کابینہ کا اجلاس ہوا، جہاں اس کی منظوری دی گئی۔ نئے نظام کے مطابق وزٹ یا ٹرانزٹ ویزے کی کارروائی کرانے والے کے پاسپورٹ پر سٹیکر کے بجائے ای ویزا جاری ہوگا، جس پر کیو آر کوڈ ہوگا۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ ملازمت، اقامہ اور وزٹ ویزوں کا نیا سسٹم متعارف کرانے والی پالیسی کے تحت کیا گیا۔ سعودی دفتر خارجہ نے بیان میں کہا کہ پہلے مرحلے میں ای ویزا سسٹم 7 ممالک میں نافذ کیا جا رہا ہے۔ ان میں متحدہ عرب امارات، اردن، مصر، بنگلہ دیش، انڈیا، انڈونیشیا اور فلپائن کو ملازمت، اقامہ، وزٹ اور ٹرانزٹ ویزے آن لائن جاری کیے جا رہے ہیں۔ کھیلوں کی دنیا سے خبر شامل کریں۔ آپ کو بتائیں 34ویں نیشنل گیمز کے مختلف مقابلوں میں پاک آرمی 65 گولڈ میڈلز اور مجموعی طور پر 126 میڈلز کے ساتھ پہلے نمبر پر، وابڈا 26 گولڈ میڈلز اور مجموعی طور پر 79 میڈلز کے ساتھ دوسرے نمبر پر موجود۔ اسی طرح نیوی 25 گولڈ میڈلز اور مجموعی طور پر 78 میڈلز کے ساتھ تیسرے نمبر پر، ایئر فورس 3 گولڈ میڈلز اور مجموعی طور پر 32 میڈلز کے ساتھ چوتھے نمبر پر موجود ہے۔ ایچ ای سی، ریلویز، کے پی کے اور پولیس نے ایک گولڈ میڈل حاصل کیے۔ میزبان بلوچستان نے ابھی تک کوئی گولڈ میڈل حاصل نہیں کیا۔ بلوچستان کے مجموعی میڈلز کی تعداد 19 ہے۔ شوبز کی دنیا سے خبر شامل کریں۔ آپ کو بتائیں برجستہ جملے اور منفرد اداکاری رنگیلا کی پہچان تھی۔ ورسٹائل فنکار رنگیلا کا اصل نام محمد سعید خان تھا۔ محمد سعید خان المعروف رنگیلا پارا چنار کرم ایجنسی میں پیدا ہوئے تھے۔ رنگیلا نے عملی زندگی کا آغاز ایک باڈی بلڈر کے طور پر کیا، جبکہ روزی کمانے کے لیے وہ فلموں کے بورڈز بھی پینٹ کرتے رہے اور بعد میں اسٹیج ڈراموں میں جلوہ گر ہونے لگے۔ منفرد اور مزاحیہ اداکار رنگیلا نے فنی کیریئر کا آغاز 1958 میں فلم جٹی سے کیا۔ فلم الفت میں بے مثال اداکاری اور اس فلم میں ان کے تکیہ کلام اتفاق سے نے انہیں شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ رنگیلا کو فلموں میں جو بھی کردار ملا اسے بخوبی نبھایا۔ بطور ہدایت کار، فلم ساز اور گلوکار بھی اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ رنگیلا اپنا ہر انداز نرالا اور ہر انداز جداگانہ رکھتے تھے۔ مداحوں نے مزاح کو نئی جہت دینے پر انہیں رنگیلا کا لقب دیا۔ رنگیلا نے 400 سے زائد فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔ رنگیلا کو پرائڈ آف پرفارمنس اور 11 بار نگار ایوارڈ سے نوازا گیا۔ فلم انڈسٹری پر امٹ نقوش چھوڑنے والے رنگیلا کا ذکر کیے بغیر پاکستان فلم انڈسٹری کی تاریخ ہمیشہ ادھوری رہے گی۔ رنگیلا 24 مئی 2005 کو لاہور میں انتقال کر گئے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا ٹی وی۔